ਅਸੀਂ ਖੜੇ ਹੋ ਜਾਓ ਅੱਗੇ ਹੋ ਜਾਓ ਕਬਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਾਉਂਗਾ Oh,
ਏਕਾਂ ਕਾਮਾ ਸ਼ਾਮੀ ਯਾਰਿਆਂ ਦੋ ਖਤਮਾ ਸ਼ਰੀਫਾ ਦੇ ਆਗ ਕੀ ਰਹੇ ਨੇ ਸ਼ਰਤੇ ਕਬੂਲੀਅਤ ਤਾ ਆਮੀਨ ਸਾਰਾ ਦਾ ਜੋ ਸਵਾਲ ਵਰਤ ਫਰਮਾ ਆਮੀਨ ਸਲਾਮ ਪਾਕ ਸਵਾਲ ਦਾਣਾ ਇਸ ਨੂੰ ਸ਼ਬ ਨੂਰ ਸੁਲਾਏ ਖਾਜਾ ਯਜ਼ੋ ਸਵਾ ਇਮਾਮ ਰਬੀਆ ਸੱਦਲਾ ਵਾਲੀ ਵਾਲੀ ਵਸਲਮ ਬਾਗਾ ਯਾਰ ਯਾਰ ਹਦੀਆ ਤਨ ਤੋ ਪਤਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਬੂਲ ਹਜ਼ੂਰ ਆਪਕੇ ਵਸੀਲੇ ਜਲੀਲਾ ਸੇ ਤਮਾਮ ਅੰਬੀਆ ਇਕਰਾਮ ਖੁਲਫਾਏ ਰਾਸ਼ਿਦੀਨ ਆਲੇ ਅਸਹਾਬ ਸਹੇ ਤਨ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਸ਼ੁਹਦਾਏ ਇਸਲਾਮ ਔਰ ਤਮਾਮ ਸਲਾਸਲੇ ਆਲੀਆ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਨ ਦੀ ਔਲੀਆ ਕਾਮਿਲੀਨ ਕੋਈ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਬੂਲ ਹਜ਼ੂਰ ਤਮਾਮ ਸਲਾਸਲੇ ਤਰੀਕਤ ਕੇ ਮਸ਼ਾਇਰ ਕੋਈ ਸਾਰੇ ਸਵਾਬ ਕਰਤੇ ਹੈ ਕਬੂਲ خصوصیت کے ساتھ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ حضرت خواجہ محمد قاسم رضی اللہ تعالیٰ حضرت امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ حضرت باجری اسلامی رحمۃ اللہ تعالیٰ حضرت ابو الحسن خرقانی حضرت ابو علی فارمیتی حضرت ابو یوسف مندازمی حضرت عبد الخالق اشتوانی حضرت خواجہ محمود فغفوری حضرت خواجہ محمد عارف ربوکلی حضرت علی عزیزان حضرت بابا محمد سماسی حضرت امیر کلال قافلہ سالار نقشبند حضرت سیدنا بہاءالدین نقشبند بخاری حضرت علاء الدین عطار حضرت یعقوب چرخی حضرت خواجہ عبید اللہ احرار حضرت خواجہ محمد صاحب حضرت خواجہ درویش محمد حضرت خواجہ محمودی حضرت خواجہ باقی بلّہ حضرت سیدنا مجدد الف ثانی حضرت خواجہ محمد معصوم حضرت شاہ نقشبند حضرت خواجہ محمد زہیر حضرت شاہ جمال اللہ حضرت خواجہ قطب الدین شاہ جمال اللہ خواجہ محمد عیسیٰ حضرت خواجہ فیض اللہ تیراہی حضرت خواجہ نور محمد چوراہی حضرت بابا جی صاحب نتیانوی قطب الاطاف شیخ خوشبو حضرت بابا جی صاحب خواجہ محمد خان عالم رحمۃ اللہ حضرت خواجہ محمد بخش صاحب حضرت خواجہ غلام محی الدین صاحب حضرت خواجہ محمد غوث صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین الہی سلسلہ علیہ کے تمام مشائخ کو ایصال ثواب کرتے ہیں قبول پروردگار ہم گناہ گار ہیں اور جن صالحین کے نام لیے ہیں یا اللہ ان کی عبادت کا واسطہ ہمارے پھیلے ہوئے ہاتھ اپنی بارگاہ میں قبول یا اللہ اس حکم پاک کلام پاک کا ثواب تمام حاضرین کے آبا و اجداد کو سارے ثواب کرتے ہیں قبول حضور کی ساری امت مرحومہ کو اشارے ثواب کرتے ہیں قبول فرما حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک جتنے اہل ایمان اس دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کو اشارے ثواب کرتے ہیں قبول فرما پروردگار آج کے دن 148 سال پیش کر ایک برد درویش برد کامل صاحب فقر و ولایت حضرت بابا جی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ نے آج کے دن مثال پایا اس نسبت کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہم آس لے کے امید لے کے حاضر ہوئے ہیں یا اللہ بندہ مومن کی روح جب جسم سے جدا ہوتی ہے تو صدائے رحمت صدائے دل نواز بلند ہوتی ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ حضرت بابا جی صاحب کی اس روحانیت سے بھرپور عشق رسول سے معمور فقر و ولایت کی کیفیات سے سرشار ان کیفیات کا واسطہ جو حضرت بابا جی صاحب کے قلب مبارک کو حاصل تھی یا اللہ ہمارے دلوں کی حالت بدل دے یا اللہ ہمارے گناہوں میں مغفرت کی چادر ڈال یا اللہ کو یاد سن لیں کہ کوئی حاضر ہوا ہے تو اس کی حاضری کو قبول فرما کوئی بیمار آیا ہے تو اسے شفا عطا فرما کوئی مقروض آیا ہے تو اس کے قرض
دور فرما، آمین. یا اللہ کوئی پریشان حال ہے تو اس کی پریشانی کو دور فرما، آمین. پروردگار ہم گناہگار ہیں اور تو میرے کریم اللہ آج کرم فرما دے، میرے مالک آج کرم فرما دے، میرے خالق آج کرم فرما دے. تو ہمیشہ کرم کرنے والا ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، ہم خطاکار ہیں اور تیرے ولی کا دامن محبت تھام کے تیری بارگاہ میں کھڑے ہیں. یا اللہ حضرت صدیق اکبر کی وفاؤں کا واسطہ، حضرت بلال حبشی کی اس تڑپ کا واسطہ، آپ کے انگاروں میں حضرت بلال حبشی جو تڑپ تڑپ کے تیرا ذکر کرتے رہے، یا اللہ ان مقبول لمحات کا واسطہ آج ہمارے اوپر کرم کرتا. یا اللہ ہمارے اوپر نگاہ کرم فرما، ہمارے باطن کو پاکیزگی عطا فرما، فانی زندگی کی الجھنوں سے ہمیں نجات عطا فرما، ہمیں دائمی رحمتیں عطا فرما، ہمیں اپنی پناہ عطا فرما، زندگی کی جس آزمائش میں ہم ڈالے گئے ہیں اس میں کامیابی عطا فرما، ہمیں زندگی کا شعور عطا فرما، فکر آخرت عطا فرما. یا اللہ ہمارے دلوں میں شوق عبادت عطا فرما، یا اللہ ہمارے گھروں میں اسلامی ماحول عطا فرما، یا اللہ معاشرے میں گناہوں کی نحوسوں سے ہمیں نجات عطا فرما، ہمارے معاشرے کو پاکیزگی عطا فرما، ہماری آنے والی نسلوں کو یا اللہ حضور کا سچا عاشق بنا، دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرما. پروردگار ہمیں مانگنا نہیں آتا، ہمیں مانگنے کا سلیقہ نہیں، پر تجھے عطا کرنے کا طریقہ آتا ہے. یا اللہ جہاں تو نے اتنے کرم کیے آج تک، گزشتہ زندگی پہ نگاہ ڈالے تو ہر قدم پہ تیری رحمت نظر آتی ہے. یا اللہ ہر قدم پہ تو نے ہمیں سہارا دیا، ہمیں نوازا، ہم ہی ناشکرے ہیں، ہمیں احساس نہیں تیری نعمتوں کا. یا اللہ ہمیں احساس نہیں تیری رحمتوں کا، تو نے کتنے کرم کیے. یا اللہ ہم شکر نہ ادا کر سکے، ہمیں معافی عطا فرما، پر ہم تیرا شکر ادا کرنے کی صلاحیت ہی نہیں رکھتے. یا اللہ ہماری طرف سے اپنا شکر خود ادا کر. یا اللہ آج کی حاضری کا صدقہ نظر کی سختیاں توبہ، آج ہم رسول اللہ کے پاس آئے ہیں، جب آخری وقت آئے تو یا اللہ یہ اولیاء تشریف لے آئے، روزم سے نکلے تو ان کے روحِ سیوا کی زیارت، ہم گناہگاروں کی بات بن جائے گی اگر تیرے ہی بندے کرم کرو. یا اللہ آخری وقت ہمارا پردہ رہ جائے گا، یا اللہ ہم گناہگاروں کی بات بن جائے گی، تیرے آگے کیا مشکل، تیرے سامنے تو کوئی مشکل، تو کریم ہے. یا اللہ کرم فرما دے، تجھے جو محبت ہے اپنے محبوب کے ساتھ اس کا واسطہ دے. ہم گناہگار ہیں پر غلام تو حضور کا پڑھتے ہیں، ہم گناہگار ہیں پر کلمہ تو حضور کا پڑھتے ہیں. یا اللہ تو جو محبت فرماتے ہیں اپنے محبوب سے اس کا صدقہ آج ہماری چھوٹیاں بھرے، آج ہمیں خیرات عطا فرما دے، آج ہمیں اپنے لطف و کرم سے نواز. میں انا کے دل کا رستہ روے کی سوالا، تکے دیمن والے بوتے تو ہاتھ پکڑ والا، ہم دعوی فی دنیا والآخرہ، توفنی مسلمان والے ابنی مصالے، توفنی مسلمان والے ابنی مصالے. اللہم اصلح لنا امورنا کلہا، اللہم اصلح لنا امورنا کلہا. یا قاضی الحاجات اقضی حوائجنا، فما حاجتنا الا رضاک. وصلی اللہ تعالی علی رسوله خیر خلقه سیدنا و مولانا محمد وعلی آله و اصحابه اجمعین.